بسم الله الرحمن الرحيم. جامع ابو بكر ماسك، تورنتو، كندا. Today is Sunday, 21st of August 2005. Be like what you want your child to be. Hazrat Fatima radiallahu ta'ala anha was an ideal woman and should be followed by all Muslim women. Bayan is given by Hazrat Maulana Abdul Majid Nadim Sahib in the gathering of sisters at Jame Abu Bakr. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدقت يا رب العالمين. سورة أحزاب 22 پارے کی ایک بڑی آیة کریمة میرے سامنے ہے. مسلمان مرد، مسلمان عورتیں، ایمان والے مرد، ایمان والی عورتیں، قانتین اور قانتات، مرد و عورتیں، صادقین اور صادقات، سچے مرد، سچی عورتیں، صبر کرنے والے مرد، صبر کرنے والی عورتیں، اللہ سے ڈرنے والے مرد، اللہ سے ڈرنے والی عورتیں، سچائی کا ساتھ دینے والے مرد اور عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد اور عورتیں، اپنی آبرو کی حفاظت کرنے والے مرد اور عورتیں، ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں، ان سب کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے اور اجر عظیم. یہ لفظی ترجمہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا. اس لفظی ترجمہ سے یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ ایمان و عمل کے سفر میں جنسی تفریق نہیں ہے. ایمان اور عمل کے سفر میں پھر اللہ کی طرف سے ملنے والی جزا اور اجر کے حوالے سے جس طرح مرد کامیابی حاصل کرتے ہیں، بالکل اسی طرح عورتوں کے لیے بھی کامیابی کا وعدہ ہے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا ہارڈ ورک ہو جس کو مرد کر سکتا ہو اور عورت کہے کہ یہ میں نہیں کر سکتی. کوئی ذمہ داری ایسی ہو، مرد کہے کہ میں پوری کر سکتا ہوں، عورت کہے میں نہیں کر سکتا، یہ ممکن ہے. لیکن اللہ کو راضی کرنے کے سفر میں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے سفر میں، یعنی بندگی اور اطاعت رسول کے سفر میں، مرد عورت بالکل یکساں ہیں اور ایک طرح کی صلاحیت اللہ نے ان کو عطا فرمائی ہے. بلکہ بسا اوقات تو عورت
عورتیں مردوں سے بھی آگے نکل جاتی ہیں. تقوی اور نیکی کے لیے مرد ہونا ضروری نہیں. بعض مردوں میں نسوانیت ہوا کرتی ہے اور بعض عورتوں میں مردانگی ہوا کرتی ہے. سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے مقابلے میں ابو جہل جیسے لاکھوں مرد بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے مقابلے میں عبداللہ ابن ابی جیسے منافقین لاکھوں بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتے. ایک تقابلی مکالمہ ہوا تھا حضرت حسن بصری کا سیدہ رابعہ بصری سے سلام اللہ علیہما. یہ دونوں ہم عصر بزرگ ہیں, حضرت حسن بصری اور رابعہ بصری. تقوی کے حوالے سے, علم و حکمت کے حوالے سے حضرت حسن بصری بہت ہی نیک نام ہیں, لیکن سیدہ رابعہ بصری بھی بہت ہی نیک نام خاتون ہیں. ہزاروں کی تعداد میں دور دراز کا سفر کر کے علماء سیدہ رابعہ بصری کے حلقے میں آ کر بیٹھتے تھے. وہ پردے کے پیچھے تشریف فرما ہوتی تھی. وہ عقدے جو لائبریریوں اور کتب خانوں میں حل نہیں ہو سکتے تھے, کتابوں کے مطالعہ سے حل نہیں ہو سکتے تھے, وہ سیدہ رابعہ بصری کی محفل میں ان کی مجلس میں حل ہو جایا کرتے تھے. سیدنا حسن بصری نے ایک مرتبہ سیدہ رابعہ سے کہا کہ میں تیرے مقام کو تو سمجھتا ہوں, اللہ نے تجھے جو مقام عطا فرمایا ہے خوب سمجھتا ہوں, لیکن یہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ عورت علم و عمل کے حوالے سے جس قدر اونچے مقام پر پہنچ جائے وہ مرد کا مقابلہ نہیں کر سکتی. تو سیدہ رابعہ نے فرمایا کیوں؟ حسن بصری نے فرمایا رحمت اللہ علیہ کہ علم, حکمت, تقویٰ, عمل, ان سب چیزوں میں تو چلے دونوں یکساں ہو جائیں گے, لیکن کوئی عورت نبی نہیں بن سکی. نبوت کا منصب صرف اللہ نے مردوں کو سونپا ہے. وما ارسلنا من قبلک من رسول الا رجالا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر مرد. تو سیدہ رابعہ نے فرمایا یہ بات تو میں مانتی ہوں کہ کوئی عورت نبی نہیں بن سکتی, لیکن یہ بات آپ کو بھی ماننا ہوگی کہ عورت نبیوں کو جن تو سکتی ہے, عورت نبیوں کی ماں بنتی ہے. تمام انبیاء و رسل ماؤں کے بیٹے تھے, تو عورت جتنی بھی کمزور ہو نا ماں, وہ ماں ہونے کے ناطے سے تکریم اور عظمت کی بلندی پہ ہوتی ہے. بیٹا جتنا بھی اونچا ہو جائے بیٹے ہونے کے ناطے سے ماں کے سامنے عاجزی کرنے میں ہی اس کی نجات ہوتی ہے. جو بیٹے والدین کے سامنے اپنے آپ کو بلند سمجھنے لگے وہ بدنصیب ہوتے ہیں. بے شک انہیں علم بھی مل جائے, کوئی فن بھی مل جائے, وہ عالم بن جائیں, سائنسدان بن جائیں, ڈاکٹر بن جائیں, انجینئر بن جائیں, اور ماں بیچاری کچھ بھی نہیں, اس کی صرف ایک ہی خوبی ہے کہ وہ ماں ہے ان کی, وہ کچھ نہیں جانتی ہو. تو سعادت مند بیٹے ماں کے مقابلے میں
خود کو کمتر سمجھیں گے اور عاجزی سے پیش آئیں گے، تواضع سے پیش آئیں گے. تو سید رابعہ نے فرمایا بے شک عورت نبی بن تو نہیں سکتی لیکن نبیوں کو جن تو سکتی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بہت بڑا کریڈٹ ہے جو فطرت نے ماں کو عطا فرمایا. لیکن اس کریڈٹ کے ساتھ کچھ شرائط بھی ہیں، یہ کریڈٹ غیر مشروط نہیں ہے. ان شرائط میں سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ ماں اپنی اولاد کی تربیت میں انصاف کرے. ان کو اچھا انسان بنانے میں آخری حد تک کوشش کرے. میں نے غالباً جمعہ کے روز عرض کیا تھا کہ آپ اگر اپنی اولاد کو اچھا دیکھنا چاہتے ہیں تو خود کو اچھا بنائیے. دیکھیے، اللہ تو قادر ہے، اس کے قادر مطلق ہونے میں کوئی شک نہیں. وہ بغیر ماں باپ کے بھی حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کر لیتا ہے، بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کر لیتا ہے، بغیر ماں کے حضرت حوا آ جاتی ہیں. وہ ہر شے پہ قادر ہے، لیکن جو قانون فطرت ہے، جو اصول ہے، وہ یہی ہے کہ خیر کے نتیجے میں خیر ملتی ہے اور شر کے نتیجے میں شر ملتا ہے. آپ کانٹے بوئیں گے تو آپ کو پھول نہیں ملیں گے، اور اگر آپ پھول کاشت کریں گے تو آپ کو یقیناً پھول ملیں گے. وہی ماں قابل احترام ہے، اسی کے قدموں میں جنت ہے جو اولاد کی پرورش میں انصاف کرے. میرا مطلب یہ بھی نہیں کہ جب وہ انصاف کرے گی تو ہر بیٹا سعادت مند بنے گا، میں یہ بھی ہرگز نہیں کہہ رہا ہوں. نوح کے گھر میں کنعان بھی پیدا ہو جاتے ہیں، تو وہ حضرت نوح کی تعلیم و تربیت کا قصور نہیں ہے. بعض چیزیں تربیت سے نہیں، قسمت سے ملتی ہیں. لیکن عموماً یہی ہوتا ہے کہ اچھی ماؤں کے ہاں اچھے فرزند پیدا ہوتے ہیں. میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ حسنین کریمین جیسے بیٹوں کو سیدہ فاطمہ جیسی مائیں ملتی ہیں تو وہ حسن حسین بنتے ہیں. اگر ایسی ماں نہ ملے تو پھر ایسے بیٹے کیسے بنے؟ انسان کی فطرت میں، یہ بات میری یاد رکھیے گا، میری بہنیں بیٹیاں بھی یاد رکھیں اور آپ بھی یاد رکھیں، انسان کی زندگی میں اس کی فطرت کی تشکیل اور ترتیب کا جو دور ہے وہ 3 سے 7 سال کی عمر کا ہے. بچہ جب 2.5-3 سال کا ہوتا ہے تو وہ اپنے گرد و پیش کا مطالعہ کرتا ہے، ہر چیز کو غور سے دیکھتا ہے. وہ چیزیں کہ جو ہمارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں رکھتی، بچے کے لیے ہر چیز بہت اہمیت رکھتی ہے، وہ اس کو غور سے مطالعہ کرتا ہے، دیکھتا ہے. اگر ہم اپنے ماحول کو پازیٹو رکھیں گے تو بچے کا مطالعہ اور اس کا رزلٹ پازیٹو رہے گا، اور اگر ہم اپنے ماحول کو نیگیٹو رکھیں گے تو بچے کی اسٹڈی اور رزلٹ دونوں نیگیٹو آئیں گے، آپ نہیں روک سکتے. اسکاٹ لینڈ میں ہمارے ایک دوست کا گرا تھا کہ میری اولاد اچھی نہیں. اتفاق سے مجھے وہاں جانے کا اتفاق ہوا تو اس نے اپنے
دو بیٹے تھے اس کے تین بیٹیاں تھیں. بچوں کے سامنے یہ کہا کہ شاہ صاحب ان کو سمجھائیے یہ اچھے بن جائیں. تو ان میں سے ایک بیٹے نے مجھ سے کہا کہ میں بھی کچھ عرض کر سکتا ہوں. میں نے کہا باپ سے پوچھو, یہاں میرا حکم نہیں چلے گا, یہاں تیرے والد کی بات چلے گی, اس سے پوچھو. اس نے باپ سے کہا میں بھی کچھ عرض کر سکتا ہوں. اس نے کہا ہاں کہو بولو. اس نے کہا حضرت شاہ صاحب ہم وہی ہیں جو ہمارے والد صاحب ہوتے تھے, اب یہ بڑے ہو گئے ہیں, ایجڈ ہو گئے ہیں, ان کی عمر 60-70 کے بٹوین ہے, تو یہ ہمیں متقی دیکھنا چاہتے ہیں, ولی اللہ دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن آپ ان سے پوچھئے کہ ہماری عمر میں یہ کیا ہوتے تھے. ابھی تک تو ہم اس مقام پہ نہیں پہنچے جہاں یہ ہوتے تھے. تو وہ ہنس پڑا, کہنے لگا یہ میرا بیٹا سچ کہہ رہا ہے. تو میں نے کہا پھر شیطان کہتا ہے لا تلومونی ولومو انفسکم, تم مجھے برا کہتے ہو, کبھی تم نے اپنے گریبان میں جھانکا کہ تم ہو کیا؟ اگر تمہاری دوستی اللہ کے ساتھ قائم ہوتی اور اللہ کے رب کے تعلق میں تم مضبوط اور مستحکم ہوتے تو میری سازش, کوئی بھی سازش میری کامیاب نہ ہو سکتی, میری ساری پلاننگ دھری کی دھری رہ جاتی. میں تو اس وقت کامیاب ہوتا ہوں جب بندہ اللہ کے تعلق سے دور چلا جائے, وہی پتا سوکھتا ہے جو ٹہنی سے ٹوٹ جائے. تو ٹہنی سے وابستہ پتے نہیں سوکھا کرتے بھائی. تو یہ الفاظ میں پھر دہراتا ہوں, ہو سکتا ہے میری بہنوں اور میری بیٹیوں میں سے کوئی اس دن نہ ہوں جمعہ والے دن, تو آج وہ سن لیں, آپ حضرات بھی سن لیں. اور امانتاً یہ بات کہہ رہا ہوں, فلیبلغ الشاہد الغائبہ, فلیبلغ الشاہد الغائبہ, میری یہ بات آپ ان تک پہنچائیں جو یہاں موجود نہیں ہیں, کہ اگر آپ اپنی اولاد کو اچھا دیکھنا چاہتے ہیں تو خود کو اچھا بنائیے, خود کو اچھا بنائیے. میرے ایک دوست اللہ کے جوار رحمت میں چلے گئے ہیں, کئی سال سے میں انہیں دیکھتا تھا. وہاں فرانس کا ایک جزیرہ ہے ریونین, حاجی یوسف راوت مرحوم مقبول, تب تیسور کے تھے فلاح دارین کے, اس میں ان کا بہت بڑا کردار ہے. ان کی عادت تھی کہ وہ اپنے چھوٹے بچوں کو, پوتوں کو, نواسوں کو فجر کی نماز کے لیے اٹھاتے اور ان کو اپنے ساتھ مسجد لے جاتے, مسجد کے ایک کونے میں ان کو بٹھا دیتے تھے. اور ان کی تربیت ایسی کر رکھی تھی انہوں نے کہ کوئی بچہ شور نہیں کرتا تھا, نہایت امن کے ساتھ, سکون کے ساتھ وہ بیٹھتے اور نماز ادا کرتے. حاجی صاحب اللہ کو پیارے ہو گئے ہیں, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, لیکن اس کی محنت کو آج میں دیکھتا ہوں کہ ان کے وہ سارے بچے نوازی ہیں ماشاءاللہ. بہت بڑا بزنس ہے ان کا, مصروفیت بھی بہت زیادہ ہے, لیکن مصروفیت ان کو نماز سے نہیں روکتی, وہ نماز کو اپنے وقت پر کوشش کرتے ہیں کہ باجماعت ادا کریں. تو اگر محنت ہوئی ہے تو اللہ اپنے بندوں کی محنت کو ضائع نہیں فرماتے. کوئی بات اتنی سچی نہیں جتنا اللہ کا وعدہ سچا ہے, کوئی وعدہ, کوئی بات اتنی سچی نہیں جتنی اللہ کی بات اور اللہ کا وعدہ سچا ہے. اس نے وعدہ کر رکھا ہے کہ میں تمہاری محنت کو رائیگاں نہیں جانے دوں گا, تمہاری محنت کا صلہ ملے گا. تو بچوں کو اچھا بنائیے, اس کی بہتری کے لیے ابتدا یہ ہے, آغاز یہ ہے کہ خود کو اچھا بنائیے. جب آپ خود کو اچھا بنا رہے ہیں تو گویا آپ اپنے بچوں کو اچھا بنا رہے ہیں, اپنے ماحول کو اچھا بنا رہے ہیں. مرد کی حیثیت گھر میں حاکم کی ہوتی ہے, ہمارے ہاں مشرقی ثقافت میں, مشرقی کلچر میں, ایسٹرن کلچر میں مرد کی حیثیت حاکم کی ہوتی ہے, شاید یہاں اس کے برعکس ہوتا ہوگا. تو
تو اگر مرد خیر چاہتا ہے تو پھر خیر ہی فروغ پاتی ہے اور اگر مرد خیر نہیں چاہتا شر چاہتا ہے تو پھر شر فروغ پاتا ہے تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اسی ماں کے قدموں میں جنت ہے جو ماں اپنی اولاد کی تربیت میں ان کی شخصیت سازی میں ان کی اخلاق سازی میں انصاف کرے اپنے جذبات کی اطاعت نہ کرے بلکہ اپنے اولاد کے مستقبل کو سامنے رکھ کر ان کے فیوچر کو سامنے رکھ کر اپنی خواہشات پر قابو پائے خواہشات ظاہر ہے کہ ہم اس دور کے لوگ ہیں ہماری خواہشات بھی اس دور سے متاثر ہیں ہماری خواہشات اتنی پابند نہیں ہیں جتنی کہ قرون اولا میں ہمارے اسلاف میں نظر آتا ہے اس دور کی خواتین بھی بہت بلند تھیں بہت حضرت ابو طلحہ سفر سے واپس آئے اور اپنے بچے کے متعلق پوچھا کچھ دن سفر سے باہر رہے تھے واپس آ کے پوچھا گھر میں کہ میرا بچہ وہ کہاں ہے تو ماں نے کہا وہ سو گیا پھر کہا چلو کچھ دیر سوئے گا تو پھر اٹھے گا بہت دیر ہو گئی تو پھر پوچھا بچہ کب تک سوتا رہے گا بھائی ابھی تک نہیں جاگا تو بیوی نے کہا اگر آپ محسوس نہ کریں تو پھر میری سنجیدہ بات ہے اس کو غور سے حوصلے سے سنیے کہ ہمارا بچہ وہ جس کی امانت تھی وہ امانت واپس لے لی گئی ہے فوت ہو چکا ہے اللہ کی بندی تو تو نے مجھے بتایا نہیں آتے ہی کیوں نہیں بتایا کہنے لگی آتے ہی بتاتی تو آپ گھبرا جاتے پریشان ہو جاتے میں نے سوچا اتفاق سے آپ کے آنے سے ذرا پہلے اس کا انتقال ہوا تو میں نے سوچا کہ ذرا آپ تھوڑا سا پرسکون ہو جائیں آپ کی تھکان کم ہو جائے تو پھر میں آپ کو بتا دوں سو میں نے آپ کو بتا دیا اسی دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گئے اور دور سے کہا اللہ کے رسول آپ کو مبارک ہو اللہ کے رسول آپ کو مبارک ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم متوجہ ہوئے کہ کوئی بہت بڑی خوشخبری لایا ہے کیا ہوا بھائی اللہ کے رسول آپ کو مبارک ہو آپ کی تعلیم و تربیت کے نتیجہ میں ایسی مائیں پیدا ہو گئی ہیں جن کے نفسیات پر ان کے جذبات غالب نہیں ہیں تیری شریعت کے تقاضے غالب ہیں اور سارا واقعہ سنا دیا اس طرح میرے آنے سے ذرا پہلے میرے بچے کا انتقال ہوا اور جب میں گھر میں آیا تو میری بیوی نے کہا کہ اللہ کی جو امانت تھی وہ واپس لے لی گئی ہے لیکن دیر کے بعد بتائے وقت کو گزار دیا کچھ پھر میرے احساسات بھی کچھ بیلنس ہو کچھ اعتدال پہ آ گئے تو میں یہ خبر سن کر قابو میں رہا حضرت ابو طلحہ کی یہ بات سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسرور ہوئے آپ کا چہرہ انور خوشی سے چمکنے لگا اور فرمایا الحمدللہ علی ذلک میں اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا جذبات کی اطاعت میں زندگی گزارنے والا انسان کبھی بہتر نتائج سے ہمکنار نہیں ہو سکتا یاد رکھیے گا خواہشات اور جذبات کی اطاعت میں زندگی گزارنے والے انسان کا انجام اچھا نہیں ہوتا قرآن نے اس کو کہا ہے افرائیت من اتخذ الہہ ہوا تم نے اس شخص کو دیکھا جس نے اپنا معبود بدل ڈالا بھائی معبود تو کیسے یہ کوئی بت خانے میں رکھا ہوا مجسمہ تھوڑی ہے کہ ایک کو اٹھایا دوسرا لے آئے کیسے بدل ڈالا فرمایا من اتخذ الہہ ہوا جو شخص اللہ کی مرضی کے مطابق من مانی کرتا ہے
اپنی خواہشات کو مانتا ہے تو گویا اس نے اپنا اللہ بدل دیا. اللہ کا بندہ تو وہ ہے کہ جس جو بندگی میں کامیاب ہے, لیکن اللہ کی منشا کے مقابلے میں, اللہ کی مرضی کے مقابلے میں اگر کسی کی خواہشات مانی جاتی ہیں تو گویا اس نے اپنا اللہ بدل ڈالا کہ اب اس پر اللہ کی مرضی نہیں, اس کی خواہشات چلتی. تو خواہشات کی اطاعت کرنے والے لوگ, مرد ہوں یا عورتیں, کبھی بہتر انجام سے ہم کنار نہیں ہو سکتے. نفس سب سے بڑا دشمن ہے انسان کا, اور یہ ایسا دشمن ہے کمبخت جو نظر نہیں آتا, جس کے صرف نتائج نظر آتے ہیں. ہر دشمن آپ کو دکھائی دیتا ہے, لیکن جو آپ کے سینے میں بیٹھا ہوا ہے, جو آپ کے اندر کام کر رہا ہے, مجری کا مجری دم, جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح انسان کا خون سرکولیشن میں رہتا ہے, نفسانیت بھی اسی طرح سرکولیشن میں رہتی ہے. وہ ہر وقت برائی کی طرف ترغیب دیتا ہے, ہر وقت چلنے والے کی نگاہوں کو گمراہ کرتا ہے, سننے والے کے کانوں کو گمراہ کرتا ہے, سوچنے والے کے ذہن کو گمراہ کرتا ہے. تو ہر حوالے سے وہ انسان کو گمراہ کر کے تباہ کرتا ہے. سب سے بڑا دشمن انسان کا اپنا نفس ہے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا, من اشجع الناس, آپ کے خیال میں لوگوں میں سب سے بڑا پہلوان کون ہے, بہادر کون ہے؟ فرمایا, من غلب علی نفسہ, سب سے بڑا بہادر وہ ہے جو اپنے نفس پر قابو پائے. اپنے مد مقابل کو, اپنے کسی اینیمی کو مار ڈالنا یہ کوئی مشکل نہیں ہے, یہ کام تو کوئی لولا لنگڑا بھی کر سکتا ہے. تو باہر کے دشمنوں کو مارنا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا اپنے اندر کے دشمن کو مارنا مشکل ہے. سب سے بڑا بہادر, سب سے بڑا پہلوان وہ ہے جو اپنے داخلی میدان میں ان دور اپنے دشمن پر قابو پا لے. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, وہ اشجع الناس ہے, سارے لوگوں میں سب سے بہادر ہے. تو اسلام نے انسانی زندگی کے تمام شعبوں کو خیر سے ہمکنار کرنے کے لیے جو لائے عمل دیا ہے, جو لائن آف ایکشن دی ہے, اس میں سب سے بڑی محنت باطن پہ کی گئی. باطن اسے مجاہدہ نفس کہتے ہیں. میدان میں باطل کے خلاف لڑنا وہ بعد کی بات ہے, پہلے آپ اپنے باطن کو ٹھیک کیجیے, یہ سب سے بڑی کامیابی. اگر یہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی تو پھر میدان والی محنت ضائع ہو سکتی, کیونکہ معلوم نہیں جب کوئی میدان میں محنت کر رہا ہے تو اس کی نیت کیا ہے. نتائج تو نیات پہ مرتب ہوتے ہیں نا, اعمال بھی نیت. بظاہر کوئی کھڑا ہوا ہے, تھوڑی دیر کے بعد رکوع میں چلا گیا ہے, تھوڑی دیر کے بعد سجدے میں چلا گیا ہے, پھر وہ قعدے میں بیٹھ گیا ہے, پھر اس نے دائیں طرف سلام پھیر دیا ہے, بائیں طرف سلام پھیر دیا ہے, لیکن اس عمل میں اس کی نیت کیا ہے؟ وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس کی بندگی کر رہا ہے, یا لوگوں کو خود کو نمازی ظاہر کرنے کے لیے کھڑا ہو رہا ہے, جھک رہا ہے, سجدے میں جا رہا ہے؟ تو اگر اس کی نیت یہ ہے کہ لوگ مجھے دیکھ کر میرے بارے میں اچھی رائے قائم کریں اور مجھے نمازی سمجھیں, یا مسجد کی کمیٹی میں بھی مجھے شامل کر, یہ بھی تو ایک بیماری ہے نا جی, زیادہ نمازیں پڑھ کے بچاروں کمیٹی پہ قبضہ کرو. اب کیا پتا کہ اس کی نیت کیا ہے, یہ صرف اللہ جانتا ہے. دل کی کیفیات کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. علیم بذات الصدور صرف اسی کی ذات ہے. تو نماز پڑھنے کا اجر اسی کو ملے گا بھائی, جو نماز نماز کی نیت سے پڑھ رہا ہے. لیکن اگر کوئی نماز کو دکھانے کے لیے پڑھ رہا ہے, یا دنیاوی غرض کو سامنے رکھ کر, دنیاوی مقصد کو سامنے رکھ کے پڑھ رہا ہے, تو یہی نماز اس کے لیے جہنم کی کنجی ہے. لیکن اگر وہ نیک نیتی اور اخلاص سے پڑھ رہا ہے تو پھر جنت کی چابی ہے. کلید درے دو دخستہ نماز,
ایک اللہ والے نے فارسی میں بات کہی کلید درے دو دخستان نماز کے در چشم مردم گزاری دراز وہ نماز جہنم کی چابی ہے جو لوگوں کے سامنے لمبی کر کر کے پڑھی جائے اگر تنہا ہے تو پھر بچٹکا کر دیا جیسے مرغ دانے چوبتا ہے کہاں کا رکوع اور کہاں کا قیام اور کہاں کا سجدہ بس تھوڑی دیر کے لیے کھڑا ہوا رکوع میں گیا اٹھا بھی نہیں پھر سجدے میں چلا گیا میں اپنی بیٹیوں سے اپنی بہنوں سے یہ بات خاص طور پر کہنا چاہتا ہوں کہ نماز پڑھتے ہوئے جلدی نہ کیا کیجیے چاہے روٹی جل جائے چاہے ہانڈی جل جائے آپ روٹی ہانڈی سے فارغ ہو کے پڑھ لیجیے نا ذرا دیر بھی ہو جائے تو کوئی بات نہیں لیکن نماز پڑھنے میں جلدی نہ کیجیے بچہ رو رہا ہے یا خطرہ یہ ہے کہ بچہ اوون کے قریب چلا جائے گا آپ کو چھوڑے گا یا ایسی کوئی بات اگر آپ کے خیال میں نماز میں تو آپ نماز توڑ دیجئے تسلی کر لیجئے بچے کو کسی ایسی جگہ محفوظ کر دیجئے کہ یہ امکانات ختم ہو جائیں پھر سکون سے نماز پڑھیں نماز کو نماز کی حیثیت سے پڑھا جائے بھائی اپنی مرضی اور خواہش سے نہیں میں نے عام طور پہ دیکھا کہ رکوع کے بعد سجدے میں جانے سے پہلے وقفہ نہیں کیا جاتا رکوع کیا یوں اٹھے بس تھوڑے سے اٹھے اور سجدے میں چلے گئے سجدے سے اٹھے تو دوسرے سجدے میں جانے کے لیے ذرا بھی وقفہ نہیں فوراً چلے گئے ایسی نماز پڑھتے ہوئے دیکھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے کہا تھا صلی پھر پڑھو انک لم تصلی تیری یہ نماز نہیں ہوئی تو نے نہیں پڑھی اس نے پھر پڑھی اسی طرح چونکہ عادت تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلی پھر پڑھو انک لم تصلی یہ پڑھنا تیرا پڑھنا نہیں ہوا نماز نہیں ہوئی اس نے عرض کیا اللہ کے رسول مجھے تو ایسا پڑھنا آتا ہے اب آپ سمجھائیں میں کیسے پڑھوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنی دیر رکوع میں رکے ہو جب کھڑے ہو جاؤ تو پھر اتنی دیر وقفہ کرو پھر سجدے میں جاؤ پھر جتنی دیر سجدے میں رکے ہو دوسرے سجدے میں جانے سے پہلے جب بیٹھو تو اتنی دیر وقفہ کرو پھر سجدے میں جاؤ سکون کے ساتھ نسل کے ساتھ نماز کو ادا کرو گے تو وہ نماز نماز ہوگی ورنہ یہ ٹکرے مارنا ہوگا اور اٹھنا بیٹھنا ہوگا تو اسی ماں کو کریڈٹ ملے گا الجنت تحت اقدام امہات تحت اقدام امہات جنت ماؤں کے قدمے میں انہی ماؤں کے قدمے میں قدموں میں ہے جن کے زیر سایہ حسنین تیار ہوتے ہیں جن کے زیر سایہ ابو حنیفہ اور احمد بن حنبل مجدد الفسانی تیار ہوتے ہیں شاہ ولی اللہ تیار ہوتے ہیں شاہ عبد الرحیم تیار ہوتے ہیں جن ماؤں کے زیر تربیت اسماعیل شہید بنتے ان ماؤں کو ان ماؤں کے قدموں میں جنت ہے اللہ مجھے معاف فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عظمت کے اسی مقام پر پہنچائے جس کے لیے میں آپ کو متوجہ کر رہا ہوں جو مائیں اپنی اولاد کو برائی کی ترغیب دیتی ہیں برائی سکھاتی ہیں یا گھر میں برا ماحول فراہم کرتی ہیں وہ اپنے انجام کا فکر کریں اور کبھی کسی غلط فہمی میں مبتلا نہ ہوں وہ کانٹے بو رہی ہیں وہ برائی کا بیج ڈال رہی ہے انہیں اچھے نتائج نہیں ملیں گے انہیں خیر کا رزلٹ نہیں ملے گا علامہ نے بڑی عجیب بات کہی سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں فرمایا مزرعہ تسلیم را حاصل بتو مادرس را اسوائے کامل بطول تسلیم و رضا کی کھیتی کا میٹھا پھل ہے سیدہ بطول سیدہ فاطمہ بطول لقب ہے ان کا
بتول اس کو کہتے ہیں قرآن کریم میں آیا نا وتبتل الیہ تبتیلا بتول اس کو کہتے ہیں کہ دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کرو جس کے دامن سے تقوی اور پاکیزگی کے ستارے جھڑے تقوی اور پاکیزگی کے جوہروں کی بارش ہو جائے اسے بتول کہتے ہیں فرمایا مجرائے تسلیم را حاصل بطول مادر اشرا اسوہ کامل بطول اپنی عظیم ماں کی چلتی پھرتی علامت اور برہان ہے سیدہ فاطمہ بطول بیٹیاں اکثر ماں کا انڈیکس ہوتی ہیں بیٹیاں میکسیمم ماں کا پرتو ہوتی ہے سب تو نہیں لیکن یہ ایک ملکسر حکم الکل کا میں ذاتہ سامنے رکھ کر بات کر رہا ہوں کہ بیٹیاں اپنی ماں کی سیرت اور کردار کا پرتو ہوتی ہے تو علامہ فرماتے ہیں سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی چلتی پھرتی تصویر اور دوسرے اکابرین فرماتے ہیں کہ وہ اپنے ابا صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور عظمت کی بھی چلتی پھرتی تصویر بہر محتاج دلش آہونا سوخ بہر محتاج دلش آہونا سوخ با یہود چادر خدرا فروخ کہ ایک بھوکے انسان کا سن کر سیدہ کا دل اس قدر بے قرار ہوا کہ اپنی چادر ایک یہودی کو کی دکان پر بیچنے کے لیے بھیج دی اس کا دائیہ یہ بنا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بوڑھا آدمی حاضر ہوا کہنے لگا میں بنو سلیم سے آیا ہوں علاقہ نجد سے 70-80 سال کا بوڑھا علاقہ نجد کے لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت ہی پیارے صحابہ کو شاگردوں کو قتل کیا تھا بیرے معونہ کے حوالے سے 70 حفاظ قرآن کریم کے قاری انہوں نے دھوکہ دے کر قتل کیا تھا اور انہی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی جن کی زبان پر کبھی کسی کی ہلاکت و بربادی کی دعا نہیں آئی تھی اپنے 70 صحابہ کی مظلومانہ شہادت کا سن کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قبیلے کے لیے بدعا کی تھی اللہم اجعل علیہم سنینا کسنی یوسف اللہم شتت شملہم اللہم فرق جمعہم الى آخری تو اب جب اس بوڑھے نے کہا کہ میں اس قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں اس علاقے سے آیا ہوں تو حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین ذرا چونک گئے اور قریب تھا کہ وہ اس کو پکڑتے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کہتا ہے میں ہوں تو اسی علاقے سے لیکن میں اس جرم میں شریک نہیں تھا جو میرے قبیلے کے ہاتھ میں ہوا وہ لوگ دوسرے تھے میرا اس جرم میں کوئی حصہ نہیں تھا آج میں آپ کی خدمت میں ہوں شرمندہ تو ہوں کہ میری نسبت اسی علاقے اسی قبیلہ سے ہے لیکن میں آپ کی خدمت میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ آپ کی غلامی میں آ جاؤں اگر مجھے معاف کیا جا سکتا ہے تو مجھے آپ معاف فرما دیں میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اللہ کی رحمت کا دروازہ بھی بند نہیں ہے اور میری شفقت کا دروازہ بھی بند نہیں ہے شرمندہ ہونے والوں کے لیے توبہ کرنے والوں کے لیے میرے رب کی رحمت کا دروازہ بھی قیامت تک کے لیے کھلا ہے اور میری شفقتوں کا دروازہ بھی کھلا ہے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے تلقین کی، وہ مسلمان ہو گیا. تو آپ نے فرمایا کوئی جائیداد چھوڑ کے آئے ہو پیچھے اپنے قبیلے میں؟ اس نے کہا میری کوئی جائیداد نہیں، درویش آدمی ہوں، میرا حال تو یہ ہے کہ میرے سر پہ ٹولی بھی نہیں ہے، ننگے سر آ جاؤ. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلدی سے اٹھے اور اپنا امامہ، اپنی پگڑی اس کے سر پہ رکھ دی. پھر اس نے کہا اللہ کے رسول میرے پاس کوئی سواری کے لیے اونٹ گھوڑا بھی نہیں ہے، پیدل آیا ہوں. تو حضرت سید الانصار حضرت سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول میں اس کو ایک اونٹ ہدیہ کرتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں وہ بوڑھا کہنے لگا تین دن سے کھانا نہیں کھایا، بھوکا بھی ہوں. اس پر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار فرما لی کہ پھر یہ حالت تو ایک ہی جیسی ہے، ہمارے ہاں بھی تین دن سے چولہا گرم نہیں ہوا. آہا مسلمانوں نے، سچی بات کہتا ہوں میرے دوستو، مسلمانوں نے اپنی عملی زندگی سے اپنے محبوب کی یادوں کو نکال دیا ہے. میں جہاں کے دسترخوان دیکھتا ہوں، جہاں کے کھانے دیکھتا ہوں، سوچتا ہوں، میں نے کہا وہ لوگ بھوک سے مرے ہیں، ماضی میں کچھ لوگ ہمیں کھا کھا کے جو مارنا، کھلا کھلا کے مارنا چاہتا. تو یاد رکھیے جس میدے میں زیادہ کھانا جائے گا وہ میدا گناہ کی ترغیب زیادہ دے گا، اس میں گناہ کے خیالات زیادہ آئیں گے. جو میدا ذرا بیلنس رہے گا اس میں کھانا کم جائے گا، وہ میدا اللہ کی یاد دلائے گا، ذکر و فکر کی توفیق ہوگی. اور جو میدا بھرا ہوا ہوگا، گناہوں سے بچنا بہت مشکل ہے، ایک گناہوں سے بچنا بہت مشکل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان سے فرمایا، بڑا خوش نصیب انسان ہے سلمان، فارس سے آیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں میں ایسا جچ گیا کہ رحمت عالم نے فرمایا سلمان من اہل بیتی، سلمان میری اہل بیت میں سے ہے. فرمایا سلمان اس کو لے جاؤ اور مدینہ کی گلیوں میں اونچی آواز سے کہو کہ یہ رحمت عالم کا مہمان ہے، کوئی اس کو کھانا کھلائے. سلمان نے اس کی انگلی پکڑ لی اور اونچی آواز سے کہا گا ضعیف رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول کا مہمان ہے، کوئی اسے کھانا کھلا دے. تو سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا گھر سامنے آیا. سلمان یہاں ذرا آہستہ ہو گیا کہ اگر اس گھر سے کچھ نہ ملا تو کہاں سے ملے گا. ہاذا ضعیف رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول کا مہمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اتنے مرتبہ کہا تو سیدہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی چادر دروازے سے باہر کی اور سلمان سے کہا کہ یہ میری چادر شمعون کی دکان پہ لے جاؤ، اسے بیچو، آٹا لاؤ، جلدی سے میں اس کو کھانا کھلا دوں گی، میرے ہاں بھی تین دن سے کھانا نہیں بنا، حسنین روتے ہوئے سو گئے ہیں. تو سلمان رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے یہ محسنین ہیں، جب ان کا نام آئے تو بے ساختہ رضی اللہ تعالی عنہ کہہ دیا کیجیے، بہت کام آئے گا حشر میں آپ کے، اور تو ہم ان کو کوئی صلہ نہیں دے سکتے ان کی مہربانیوں کا، ان کے احسانات کا، بس اتنا سا، اتنی سی بات ہے کہ اصحاب آل بیت رسول میں سے جب کسی کا نام آیا تو بے ساختہ رضی اللہ تعالی عنہ کہہ دیا کیجیے. ذرا سا اونچی آواز سے تاکہ آپ کے ساتھ بیٹھنے والے کو بھی ترغیب ہو جائے، وہ بھی کہہ دیا کرے. تو چادر لے کر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ شمعون کے پاس چلا. شمعون سے کہتا ہے کہ یہ کپڑا لایا ہوں، یہ تم رکھ لو اور اس کے بدلے میں مجھے آٹا دے. پتہ نہیں اس چادر کی خاموشی میں کیا فصاحت تھی، کیا بلاغت تھی،
شمعون کہنے لگا پہلے یہ بتاؤ کہ یہ چادر کس کی ہے؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے جس کسی کی بھی ہو، تم سوداگر ہو، بزنس مین ہو، میں تمہیں ایک چیز دے رہا ہوں، اس کے بدلے میں کوئی آدھا لینا چاہتا ہوں، تو اس تفصیل میں جانے کی کیا ضرورت ہے کہ یہ کس کی ہے؟ شمعون کہتا ہے نہیں، پہلے بتاؤ گے تو میں سودا کروں گا، یہ کس کی ہے؟ اب مجبوری تھی، حضرت سلمان فارسی نے ساری کہانی اختصار کے ساتھ سنا دی. اس طرح ایک بوڑھا آیا اللہ کے رسول کے ہاں صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ بھوکا ہے، اس کو کھانے کھلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ مدینہ طیبہ میں آواز بلند کرو، وہ اس کو کھانا کھلائے گا. تو میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے گھر سے گزرا، وہاں میں نے یہی آواز بلند کی، تو وہاں بھی فاقہ تھا، انہوں نے یہ چادر دی کہ جاؤ اسے بیچ کے آؤ بازار میں، آٹا لے کے آؤ تاکہ میں کھانا تیار کروں اور اپنے ابا کے مہمان کو کھانا کھلاؤں. شمعون کی چیخیں نکل گئی، کہتا ہے موسیٰ کے رب کی قسم اللہ کے آخری رسول کی یہی علامات ہیں تورات میں، کہ وہ خود بھی سخی ہوگا اور اس کا خاندان بھی سخی ہوگا. یا اللہ، پھر اس چادر کو اپنی آنکھوں پر رکھا، اپنے چہرے پہ رکھا، پر فرمایا میں فاطمہ کے ابا کی نبوت پر ایمان کا اعلان کرتا ہوں، آج کے بعد میری دکان، میری اولاد، میری جان، سب کچھ سیدہ فاطمہ کے والد گرامی کی دین کے لیے وقف ہو گیا ہے. آٹا بھی لے جائیے جتنا ضرورت ہے، اور یہ چادر بھی لے جائیے، فاطمہ زہرا سے کہیے میں اسے کیا خریدوں، اس چادر کی قیمت تو پوری کائنات نہیں ادا کر سکتی. اسی کو علامہ مرحوم نے ان الفاظ کے ساتھ منظوم کیا کہ با یہود چادر خود را فروخت، بار محتاج دلش آبونا سو، با یہود چادر خود را فروخت، آدب پر ملدے صبر و رضا، آسیہ گرداں ولب قرآن سرا. سیدہ خدیجہ کی گود میں اور رحمت عالم کے زیر سایہ تربیت پانے والی سیدہ فاطمہ کی یہ سیرت ہے کہ ہاتھ چکی چلاتے ہیں اور زبان قرآن پڑھتی ہے، رات کی تنہائیوں کو قرآن کی تلاوت سے مزین کیا کرتی ہیں سیدہ فاطمہ زہرا. ہاتھ چکی پھیرتے ہیں آسیہ گرداں بلب قرآن سرا، اور زبان پی الشمس کویرت وإذا النجوم انقدرت وإذا الجبال سيرت وإذا الشعر عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. اور حسین ساتھ سویا ہوا ہے، اپنی والدہ گرامی کی تلاوت کو سنتے ہوئے اپنے نفسیات میں اسے بسا رہا ہے، اور زبان حال سے وعدہ کرتا ہے کہ ماں اگر تو نے چکی پھیرتے ہوئے قرآن کو نہیں چھوڑا تو تیرا لخت جگر، تیرا بیٹا
گلا کٹاتے ہوئے بھی قرآن کو نہیں چھوڑے گا آسیا گرتا ولب قرآن سرا ایسے بیٹے ایسی ماؤں کے زیر سایہ تیار ہوا کرتے ہیں اور میری بیٹیوں اور بہنوں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت سیدہ قریب تر تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے اپنی بیٹی کو قریب ہونے کو کہا تو قریب ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کان میں کچھ کہا تو رونے لگی پھر آپ نے اشارہ فرمایا قریب ہوئی کان میں آپ نے کوئی ایسی بات کہی کہ آنکھوں میں تو آنسو چمک رہے تھے لیکن لبوں پہ مسکراہٹ آ گئی اس وقت تو نہیں کچھ بات سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا بیٹی اس دن تیرا ہنسنا اور رونا میری سمجھ میں نہیں آیا تھا وہ کیا بات تھی فرمایا پہلی مرتبہ جب ابا حضور نے مجھے قریب ہونے کو اشارہ دیا تو میں نے کانوں سے اپنے لبوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں سے جب اپنے کان قریب کیے تو والد گرامی نے فرمایا بیٹی میں دنیا چھوڑ رہا ہوں میرے بعد صبر کا دامن چھوٹنے نہ پائے میری تعلیم اور میری تربیت بھولنے نہ پائے بیٹا صبر سے کام لینا ہے تو میں رو دی پھر جب اشارہ کیا اور میں قریب ہوئی تو آپ نے فرمایا اہل بیت میں سے سب سے پہلے بیٹا تجھ سے ملاقات ہوگی تو پھر آپ کو پتا ہے آپ جانتے ہیں کہ صرف چھ مہینے اس دنیا میں باقی رہیں سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا اپنے والد گرامی کی وفات کے چھ مہینے بعد دنیا چھوڑ دی اور دنیا کیسے چھوڑی شاید میری بیٹیوں کو یہ بات سمجھ میں آ جائے یا اپنے دل سے پوچھئے اپنے دل کو جج بنائیے کہ سیدہ فاطمہ سے زیادہ کوئی محترم اور معزز بیٹی ہے کسی کی وفات سے کچھ دیر پہلے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بلایا قریب فرمایا علی مجھے افسوس ہے کہ میں آپ کے گھر میں کوئی زیادہ آپ کو خوشیاں نہ دے سکی تو جو ہماری رفاقت گزری ہے میں ایک انسان ہونے کے ناطے سے اپنی کوتاہیوں کی معافی چاہتی ہوں میری غلطیاں مجھے معاف کر دیں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا فاطمہ کیسی بات کرتی ہو میں کیا معاف کروں میرے گھر میں تجھے کون سی خوشیاں ملی جو تجھے تکلیف پہنچی ہے کئی کئی دن تک کھانا نہیں بنتا تھا فاقے ہوا کرتے تھے تو میری وجہ سے جو تکلیفیں پہنچی ہیں تو انہیں معاف کر دے یہ رسمی باتیں ہوئی پھر سیدہ فرمانے لگی علی میری وفات کے بعد آپ کو شادی کرنا ہے نکاح کرنے شادیاں تو کیجئے گا نکاح کیجئے گا لیکن سیدنا حسن یہاں کھڑے ہیں اور حسین یہاں کھڑے ہیں دونوں کی گردن میں باہیں بازو ڈال کر ان کو قریب کیا اور روتے ہوئے فرمایا میرے حسن و حسین کو اپنے بستر سے علیحدہ نہ کیجئے گا یہ میری درخواست ہے کہ حسن حسین کو اپنے بستر سے علیحدہ نہ کیجئے گا سیدنا علی بھی اشکبار ہو گئے اور حسنین کریمین بی وا امی او ہماری ماں او ہماری ماں کہتے ہوئے رونے لگے کہ فرمایا میری موت کی خبر کسی کو نہ دیجیے گا تا آ کے مجھے دفن کر دیا جائے دفن کرنے سے پہلے میری موت کی خبر کسی کو نہ دیجیے گا سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کیوں میں تو پورے مدینہ میں اعلان کرواؤں گا
اور اتنا بڑا جنازہ ہوگا کہ لوگ حیران رہ جائیں گے. فرمایا نا میں نے زندگی بھر کوشش کی ہے کہ میری چادر پر کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے. ہاں میری بیٹیو تمہاری نسبتوں کو کیا ہوا؟ تم اس جگمگ کے دور میں آ کر اپنی نسبتیں کھو بیٹھی ہو. میں کیا تبصرہ کروں؟ مجھے تو الفاظ نہیں ملتے. فرمایا علی مجھ سے میرے ابا جان نے پوچھا تھا کہ فاطمہ اچھی عورت کون سی ہے، اچھی بیٹی کون سی ہے؟ تو میں نے کہا تھا ابا حضور اچھی بیٹی وہ ہے، اچھی عورت وہ ہے جس کی نظر کسی غیر محرم پر نہ پڑے اور جس پر کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے. جب میں نے یہ کہا تو میرے ابا نے میری پیشانی چون لی تھی اور پھر زندگی بھر میں نے اپنی چادر کو غیر محرم کی نظر سے بچایا رکھا ہے. اب علی یہ امانتم چادر تیرے حوالے کرتی ہوں دفن ہونے تک. میری خواہش ہے کہ میرے کفن پہ بھی کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے. چنانچہ سیدہ کی تدفین میں کسی غیر محرم کو نہیں بلایا گیا سوائے حضرت سلمان فارسی، کیونکہ ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے تھے کہ سلمان من اہل بیتی، سلمان فارسی اس میں شامل رہے. باقی سارا کام تدفین کا گھر والوں نے کیا. یہ آپ کا ماضی ہے، یہ آپ کی نسبتیں ہیں. اللہ آپ کو دنیا کی عزت بھی عطا فرمائے. میں دعا کرتا ہوں آپ کی توقعات سے زیادہ اللہ آپ کو دنیا کی عزت عطا فرمائے، لیکن میری یہ دعا ہے کہ اللہ آپ کو اپنی نسبتوں سے محروم نہ کرے. اللہ آپ کو اپنے ماضی سے بھی وابستہ فرمائے. یہاں رہتے ہوئے اپنی نسبتوں کا خیال کیجئے، اپنی اولاد کی تربیت میں، ان کو اچھا انسان بنانے میں انصاف کیجئے تاکہ جب وہ بڑے ہوں تو ان کی جوانی آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائے اور آپ کے دل کو راحت پہنچائے. وہ ایسے نہ بنے کہ پھر آپ کہیں یا اللہ یہ پیدا نہ ہوتے تو اچھا تھا. اپنی اولاد کو ضائع نہ کیجیے. اگر آپ کی اولاد ضائع ہو گئی تو آپ کو کچھ نہ ملا. پھر یہ ملازم خانے اور یہ کارپیٹڈ گھر کچھ کسی کام نہ آئے. اگر آپ اولاد گنوا بیٹھی تو آپ ہار گئیں، لیکن اگر آپ نے اولاد کو اچھا انسان بنا لیا تو پھر آپ کو یہاں آنا مبارک ہو اور آپ کا سفر مبارک ہو. میں اسی پر اکتفا کرتے ہوئے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی میری بہنوں اور بیٹیوں کو اپنے ماضی سے عملی نسبت عطا فرمائے اور اپنی نسبتوں کی حفاظت کے لیے اللہ ان کو کامیابیوں سے ہمکنار فرمائے. آپ حضرات کو بھی اللہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ اپنی شناخت کو، اپنی پہچان کو باقی رکھتے ہوئے ایک اچھے انسان کی حیثیت سے یہاں وقت گزاریں، ایک اچھے مسلمان کی حیثیت سے وقت گزاریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا الله امة مسلمة کو اپنے کرم سے مالا مال فرما، پوری انسانیت کو خطرات سے محفوظ و معمول فرما. یا اللہ پوری انسانیت کو ہلاکتوں سے محفوظ و معمول فرما. اے اللہ تیرے محبوب کے غلام دنیا کے جس حصے میں رہتے ہیں ان کے ایمان کی حفاظت فرما، ان کے اخلاق کی حفاظت فرما، ان کے جان و مال اولاد کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے روحانی جسمانی بیماروں کو اپنے کرم سے شفائے کاملہ عطا فرما. بخصوص تیرے جن بندوں نے دعا کے لیے کہا ہے یا رب العالمین، ان سب کو شفائے عاجلہ عطا فرما.
سب سے زیادہ روحانی جسمانی بیمار تو میں خود ہوں. الہ العالمین اپنے کرم سے مجھے بھی اور میرے ان دوستوں کو بھی میرے ان عزیزوں کو بھی شفا عاجلہ عطا فرما. دنیا کے فریب سے یا اللہ دنیا کے فتنوں سے ہمیں بچنے کی توفیق دے دے. اپنی بندگی اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا شرف نصیب فرما. اب ہماری اولادوں کو اے اللہ اچھا مسلمان اچھا انسان بنا. وصلی اللہ علیہ. اس مرکز کی تعمیر و ترقی میں آپ سب حضرات کو ترغیب دیتا ہوں, اپنی بیٹیوں کو اور بہنوں کو بھی خاص طور پر. اس کو انشاءاللہ آپ کو خوشخبری یہ دیتا ہوں, کل میں نے مولانا قاسم انگار سے بھی کہا کہ انشاءاللہ یہ مرکز یہ پروجیکٹ وقت سے پہلے تیار ہوگا. اور یہ فکر بالکل نہ کیجیے کہ اس کے فائنانس کے حوالے سے فنڈنگ کے حوالے سے کیا بنے گا. انشاءاللہ یہ اللہ کی طرف سے کرم ہوگا, توقعات سے پہلے یہ انشاءاللہ تیار ہو جائے گا. اسی پر بھروسہ کیجیے انشاءاللہ العزیز. ہو سکتا ہے کہ یہ بوڑھا نہ دیکھ سکے, لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ بہت جلد اس کی وجاہت اس کا حسن اور اس کی شان بہت جلد دکھا دے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عزت عطا فرمائے, کامیابیاں عطا فرمائے, آپ کے آنے والی نسلوں کے لیے یہ مرکز رشد و ہدایت کا باعث بنے اور ان کی مرکزیت تعمیر ہو اور اللہ تعالیٰ ان سب کو شروع سے محفوظ رکھے. ساری خیر سے اللہ تعالیٰ ہم کنار فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وبارک وسلم علیہ.